اسلام علیکم جی، میں افتخار علی، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل افتخار علی بلاگ. امید کرتے ہیں آپ سب ٹھیک ہوں گے، اللہ کے کرم اور فضل کے ساتھ آج کا بلاگ کرتے ہیں شروع. السلام علیکم. ہاں جی، چاہیے موٹے ہی کھیڑی آ رہے ہو. کیا بات ہے، ادھر برگر بن رہے ہیں، فریش مال ہے. بوتل بھی کرو نا، گائز میں دکھاؤ. کیچ اپ بھی ہے بھائی، ڈیو بھی ہے اللہ خیال رکھے تھے. کیا بات ہے، کیا ہلاؤ ذرا گوشت وام دکھایا جائے ذرا. کیا بات ہے، کیری کڑائی بن رہی ہے. چاری گوشت بن رہے ہیں، تبق روشن ہو گے بندیاں نے کہ نہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے گائز، آنڈے شانڈے بن رہے ہیں برگر نال نال مرغی تیار ہو رہی ہے. میر صاحب نے موٹے ہی کھیل دینے، ویزے دی بڑی ٹینشن بن گئی ہے چاچو جی. ہاں جی،